آفتوں میں گھیرا ہے مصیبتوں کا ڈیرا یا نبی مدد تو آنا یا نبی مدد تو آنا یا نبی مدد تو آنا مدنی مدینے میں مادے مدنی مدینے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی لو مدینہ کی طرف سے تمام دوستوں کو جمعہ مبارک. آپ سب دوستوں کا درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دیا گیا ہے. اللہ پاک آپ تمام دوستوں کی نیک جائز تمنائیں دعائیں آرزوں اپنی بارگاہ میں قبول و مظہر فرمائیں اور آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دیکھنا نصیب فرمائیں. السلام علیکم. یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک طلع البدر علینا من ثنیۃ الوداع وجب الشکر تو پہل وا سے آزم بادشاہ اے تو عالم صدقہ امام آزم دور ہو سب ہی کرن جو غم پوری یا رب یہ دعا کے پھر کرے آقا پہ جا کے پہلے کچھ نہ تھے سنا پھر پڑھے